बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल तलाल चौधरी के हवाले से ख़बरें गर्दिश करती रही और मैंने भी एक वीडियो बनाई जिसमें मैंने आपको बताया कि उस वक्त तक मुख्तलिफ जो ज़राए से ख़बरें आ रही हैं वो क्या क्या हैं। कुछ ज़राए एक ख़बर दे रहे थे, कुछ ज़राए कुछ और ख़बर दे रहे थे, वो सब मैंने आपके सामने रख दी। अब इस वक्त मैं आपके सामने हाज़िर हुई हूँ ताकि मामले की जो पूरी कार्रवाई है वो मैं आपके सामने रख दूँ, क्योंकि ख़बर जो है जब हम देते हैं उसका फॉलोअप भी हमारी कोशिश होती है हम ज़रूर करें, मैं ज़रूर करूँ, ये मेरी एक अपनी कोशिश होती है। अब ये है कि अब मामला जो है काफ़ी हद तक सामने आ गए हैं, क्लियर हो गई हैं बातें। पहले मैं आपको आज सारा दिन क्या हुआ वो ज़रा बता दूँ और फिर वाक़या दरअसल हर्फ ब हर्फ क्या हुआ वो भी आपको बताती हूँ। अहले इलाका ने क्या बताया वो आपको बताऊँगी, जो गार्ड्स वहाँ पे मौजूद है उन्होंने क्या देखा होते हुए, किस तरह का शोर सुना, वो सब भी मैं आपको बताती हूँ। और अब क्या हो रहा है इसके ऊपर ये भी। सबसे पहले तो आज के दिन की कार्रवाइयाँ जो है वो कुछ इस तरह से है कि सबसे पहले फैसलाबाद के अंदर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो हैं लोग हैं उन्होंने काफ़ी इसके ऊपर शोर डाला हुआ है। इस वक्त उन्होंने आवाज़ उठाई भी है तलाल चौधरी के खिलाफ जो है वो इस वक्त खड़े हैं। और आपको मैं ये भी बताऊं कि तलाल चौधरी से पहले हॉस्पिटल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, खासतौर पर फैसलाबाद से कोई भी नहीं आया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से कोई रहनुमा उनको मिलने के लिए हॉस्पिटल नहीं गया। तलाल चौधरी ने अपनी सी एक कोशिश की थी कि वो फैसलाबाद के बजाय लाहौर अगर मुंतकिल हो जाएंगे तो मीडिया तक ये बात नहीं पहुंचेगी। गो ये वाकया 23 को हुआ, लेकिन 25 को जब siyaset.pk के ऊपर खबर आती है और उसके बाद ये खबर बहुत तेज़ हो जाती है और हम ये देखते हैं कि आयशा रजब, मैं इनका नाम पहले नहीं ले रही थी लेकिन अब चूंकि मीडिया के ऊपर नाम वाज़े तौर पर आ गया है तो ये मैं आपको बताऊंगी कि आयशा रजब जो बिल्कुल उन्होंने खामोशी साधे हुई थी, अब उन्होंने आज एक ट्वीट भी किया जिसमें उन्होंने कहा कि सब माँ बहनों की इज्जत होती है और ये औरतों के लिए बड़ी एक बेइज्जती की बात है। और इस तरह की उन्होंने एक ट्वीट की है जिसमें उन्होंने अपने दुख का गालबन इजहार किया है। एनीवेज, मामला कुछ इस तरह से है कि आज सारा दिन में जो एक हैपनिंग हुई वो आयशा का ये ट्वीट का सामने आना। आयशा रजब अली बलोच जो कि रजब अली बलोच की बेवा हैं और रजब अली बलोच जो कि 2018 में कैंसर की वजह से जिनकी 48 साल की उम्र में डेथ हो गई थी, उसके बाद आयशा रजब अली जो है वो खुसूसी जो नशस्त है वहाँ से MNA सिलेक्ट हुई हैं। उस वक्त रजब अली के भाई जो हैं इनके और आयशा के दरमियान इख्तलाफ था कि कौन उनकी जगह सामने आएगा, तो फिर इस मामले को इस तरह से हल कर दिया गया कि उनके जो भाई हैं उनको भी एडजस्ट कर दिया गया और आयशा रजब अली जो है उनको स्पेशल नशिस्त के ऊपर उनको जगह मिल गई। एनीवेज, अब आगे बढ़ेंगे और बताती हूँ कि आज के दिन क्या क्या हुआ। सबसे पहले तो ये हुआ कि वो पुलिस जो है, एक तो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बना दी गई हुकूमत की तरफ से। PTI की तरफ से बहुत आवाज़ें उठ रही थी कि तलाल चौधरी जो पहले लोगों के ऊपर उनका ये कहना था कि ख़वातीन के ऊपर, डिफरेंट पार्टीज़ के ऊपर, औरतों के ऊपर खुसूसी तौर पर बातें करने के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो एक ये नुमाइंदा रखा हुआ है, अब इसके अपने साथ हुआ है तो फिर अब PTI को शायद ऐसे लगता है कि अब उनकी बारी है। लेकिन ये है कि वो बहुत मोहतात हैं, खातून के हवाले से कोई बात वो इस तरह से नहीं कर रहे, लेकिन तलाल चौधरी के हवाले से उनका ये कहना है कि उन्होंने खातून को हिरासत करने की कोशिश की है, तो इस हवाले से अब स्टेप लिया जाएगा। अलबत्ता पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो इस वक्त कोशिश कर रही है कि इस मामले को दबा दिया जाए किसी तरह से। उन्होंने भी, राना सनाउल्लाह ने एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई है जिसमें साहिर अफजल तारड़ भी है और 3 दिन के अंदर जो है ये कमेटी अपनी रिपोर्ट देगी। एट द सेम टाइम हुकूमत ने भी एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बना दी है और उसके अंदर जो मदीना टाउन है उसकी SHO जो खातून है वो भी हैं उसके अंदर। और आज ये जो कमेटी के रुकन है, पुलिस जो है ये यहाँ पर पहुँचती है आयशा रजब के घर और यहाँ पर जो मामला होता है वो ये होता है कि जब वो अंदर जाते हैं और मुलाजमीन से पूछताछ करते हैं तो पता लगता है कि पूरी फैमिली जो है वो इस्लामाबाद जा चुकी है। अब ये कहा जा रहा है कि पुलिस इस्लामाबाद जाके उनका बयान ज़रूर लेगी। अब मामला ये है कि दोनों तरफ से कोई FIR नहीं कटाएगी। अलबत्ता उस वक्त रात को पहले एक कॉल जाती है तलाल चौधरी की 15 पर कि यहाँ पे 3-4 घर है जहाँ पे डकैती हो रही है, जल्दी पहुँचिए। उसके बाद जो आयशा है उनकी तरफ से एक कॉल जाती है 15 पर और ये कहा जाता है कि कुछ लोग बाहर बदमाशी कर रहे हैं और मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, और इस तरह से 15 जो है इन दोनों की कॉल पर वहाँ पहुँचती है। अब PTI का ये कहना है कि अगर तो ये लोग FIR नहीं काटते तो फिर ये डिसाइड किया जाएगा कि एक फेक कॉल करना 15 के ऊपर वो भी कानून के ज़िम्मे में आता है और उसके हवाले से क्या कार्रवाई की जा सकती है, ये मामला भी अभी पेंडिंग है। ये सब तो मामले हो गए। उसके अलावा तलाल चौधरी जो है वो कहते हैं कि मैं अपना जो तफसीली मौक़िफ़ है वो दूंगा, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई ख़ास इस तरह का अपना मौक़िफ़ नहीं दिया। लेकिन आज के दिन में जब मुख्तलिफ़ तफ्तीशें और पूछगिछ होती रही तो उसके बाद अहले महल्ला और जो गार्ड्स ने बातें बताई हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि मैं अभी आपको बताने लगी हूँ। सबसे पहले तो ये है कि जो गार्ड्स हैं उन्होंने ये बयान दिया
کہ رات کو 12 بجے کے بعد یہاں پر انٹری جو ہے باہر کے لوگوں کی بند ہے، یہاں تک کہ جو علاقے کے لوگ ہیں وہ خود فون کر کے کہیں کہ ہمارا کوئی مہمان آیا ہے۔ اس طرح انہوں نے کہا کہ طلال چودھری رات کو جب 2:45 2:40 پر یہاں پر پہنچے تو گارڈ نے ان کو کہا کہ آپ اندر نہیں جا سکتے۔ انہوں نے کہا کہ میں تو اندر جاؤں گا ہی جاؤں گا۔ اس گارڈ نے کہا جس گھر میں جانا ہے ان سے فون کرا دے۔ یہ زبردستی لڑ جھگڑ کے ضد کر کے وہاں سے نکل گئے۔ اس وقت طلال چودھری کے ساتھ ان کا ایک ڈرائیور تھا۔ اب یہ جب ادھر چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد اہل محلہ اہل علاقہ اب کیا کہتے ہیں؟ اہل علاقہ پہلے تو یہ بتاتے ہیں کہ طلال چودھری جو ہے اس ایریے میں آتے رہتے تھے، 1 سال سے ان کا آنا جانا تھا۔ طلال چودھری جب یہاں پر پہنچتے ہیں تو گارڈز اور جو وہاں پر موجود اہل علاقہ ہیں، جو چند ایک لوگ، کوئی نہ کوئی جاگا ہوتا ہے یا کسی نے شور کی آواز سنی ہوگی، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ زبردستی لڑ جھگڑ کر گارڈ سے اندر گئے۔ اندر جانے کے بعد یہ وہاں پر پٹ کر باہر واپس آئے۔ اس کے بعد انہوں نے گارڈز کو آوازیں دینی شروع کی، گارڈز جو قریب موجود تھے وہ بھی آئے، ان کا ڈرائیور بھی، انہوں نے فون کیا 15 پر، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا وہ جو ایک ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہوتی ہے جس میں طلال چودھری جو ہے گھر کے اندر وہاں پر موجود ہے اور کہہ رہے ہیں کہ مجھے انہوں نے تنظیم سازی کے لیے بلایا۔ تنظیم سازی کے اوپر بڑا ہی مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ رات کے 3 بجے، وہ بھی فیصل آباد جیسے علاقے میں، کراچی میں بات سمجھ آتی ہے جہاں رات کو لوگ جاگے رہتے ہیں، لاہور میں بھی لوگ راتوں کو جاگتے ہیں، لیکن فیصل آباد جیسے علاقے میں اور ایک ایسی سوسائٹی میں جہاں 12 کے بعد گارڈز اندر جانے نہیں دے رہے، کیسی ایسی تنظیم سازی تھی جو آپ ایک خاتون MNA کے گھر گئے؟ اس کے بعد اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اندر گارڈز نے اور کچھ اور لوگ تھے، انہوں نے ان کی پٹائی کی۔ ابھی کچھ اور لوگ کون تھے تو یہاں پر آ جاتا ہے رانا ثناء اللہ کا بیان جو کہ اب سامنے آیا، اور رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ طلال چودھری کو پیٹنے والوں میں عائشہ کا بیٹا بھی شامل تھا۔ عائشہ رجب علی بلوچ کے بیٹے نے بھی طلال چودھری کی پٹائی کی ہے۔ طلال چودھری جو رات کے 3 بجے زبردستی اس گھر میں گھستے ہیں اور یہاں پر پھر اس کے بعد ان کی پٹائی ہوتی ہے۔ یہ آپ کو ایک ویڈیو ریکارڈنگ ملے گی جس میں یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جو ہم نے سوشل میڈیا پہ وائرل دیکھی، کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا فون بھی انہوں نے لے لیا، انہوں نے میری ویڈیو بنا لی، ان کے گھر کے عورتوں کی وہ فون چیک کیے جائیں اور جو بھی جیسا کی باتیں، اور بعد میں یہی ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے اور ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اور یہ یہاں پر آئے تھے۔ جبکہ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا یہ جو بیان ان کی طرف سے، ان کے بھائی کی طرف سے دیا گیا تھا کہ کنال روڈ کے اوپر، کیونکہ اسی وجہ سے تھوڑی کنفیوژن ہوئی جو کل میں نے آپ کو بتایا کہ کنال روڈ کے اوپر وہاں پہ ناکہ لگا کے ان کو مارا گیا تھا، تو ایسا نہیں ہوا تھا، بلکہ یہ گھر کے اندر گئے تھے اور گھر کے اندر سے پٹ کے یہ جب باہر آئے تھے اس کے بعد 15 اور گارڈز اور اہل علاقہ جو ہے وہاں پر آپ کو کھڑے ہوئے اس ویڈیو کے اندر دکھائی دیتے ہیں۔ اب معاملات کچھ اس طرح سے ہے کہ اگر ایک تو پاکستان مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ یہ معاملہ ذرا دب جائے، لیکن PTI یہ کہہ رہی ہے کہ اس معاملے کو سامنے آنا چاہیے کیونکہ طلال چودھری کو کوئی زیادہ نقصان بھی پہنچ سکتا تھا، جان بھی جا سکتی تھی، تب بھی انہوں نے کہنا تھا کہ یہ PTI کے حکومت میں، ان کی پولیس کے ہوتے میں یہ سب کچھ ہوا، اور اگر خاتون کو ہراساں کر رہے تھے تو اس پر بھی پولیس خود سے بھی کارروائی کرنے کا حق رکھتی ہے اگر دونوں فریقین آپس میں صلح کر بھی لے تو۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب یہ ایک ویڈیو تھی جس میں یہ بول رہے تھے طلال چودھری کہ مجھے ان لوگوں نے یہاں بلایا، مجھے مارا، مجھے پیٹا، وہاں پہ ایک شخص ہے جو یوں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے اور وہ کر رہا ہے، اور یہ شخص جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ عائشہ رجب کے بھائی ہیں اور یہ ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے ان کو پیٹا تھا۔ وہ ان پہ طنزیہ مسکرا رہے تھے اس وقت اور طنزیہ ان کی باتوں پہ آگے سے ہوں کر رہے تھے۔ تو یہ تمام تر معاملہ ہوا، اور اس کے بعد جو ابھی ڈیٹیلز ہیں وہ ایک دفعہ میں اگر ناظرین کو دے دوں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے بہت سے لوگ، اچھا فیصل آباد میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ان کے جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ بہت ان کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں، خواتین خاص طور پہ وہ بہت غصے میں ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور اس حوالے سے اب انہوں نے بھی ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی جو ہے رانا ثناء اللہ نے بنا دی۔ اب دیکھیے کہ وہ کیا بتاتی ہے۔ البتہ یہ ہے کہ عائشہ اور ان کی فیملی جو اب اس وقت اسلام آباد جا چکی ہے، اور واقعہ کچھ یوں تھا، مختصراً صرف میں آپ کو 30 سیکنڈ میں بتاتی ہوں کہ طلال چودھری جو ہے وہ عائشہ رجب کے گھر کی طرف روانہ ہوئے، 3 بجے ان کے گھر کے اندر گھسنے کی کوشش کی، جب وہ اندر گئے تو ان کی اچھی خاصی پٹائی کی گئی ان کے گھر والوں کی طرف سے۔ اس کے بعد وہ باہر آئے، باہر آ کے انہوں نے شور و ہنگامہ ڈالا، پولیس آئی، 15 کو انہوں نے بھی بلایا، 15 کو عائشہ نے بھی فون کیا۔ اب اگر یہ دونوں کہتے ہیں کہ کوئی ایسی بات نہیں تھی تو اس کے اوپر 15 پہ فیک کال کرنے کا بھی ان کے اوپر مقدمہ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد یہ جو ہے یہاں پہ فیصل آباد کے ہاسپٹل جانے کے بجائے لاہور کے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کر دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ تمام تر معاملات ہیں جو ابھی تک سامنے آئے ہیں۔ البتہ سوال یہ ہے کہ ایک ایسا بندہ جو ایک پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے اور ایک MNA جو خواتین کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں، تو اگر یہ شخص جو ہے ایک فیوڈل فیملی سے بلونگ کرنے والی خاتون کو اس طرح سے ہراساں کر سکتے ہیں کہ ان کے گھر کے اندر گھسے اور اس طرح کا شور و ہنگامہ برپا کریں، تو
عام جو خواتین ہیں وہ کس قدر محفوظ ہے اس معاشرے کے اندر، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ اس لیے اس معاملے کے اوپر کارروائی ضرور ہونی چاہیے، اور طلال چودھری کی اگر اس میں غلطی ہے جو کہ ہمیں ابھی تک تو نظر آ رہی ہے، تو ضرور ان کے حوالے سے کارروائی کرنی چاہیے، اور ان کی پارٹی کے اندر سے بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ ان کا سٹانس بہت امپورٹنٹ ہے، ان کے حوالے سے ابھی کیا ہوتا ہے یہ اب سب لوگوں نے دیکھنا ہے، ہم انتظار کر رہے ہیں۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، اور اگر پسند کریں اور مزید خبریں جو صحیح خبریں ہوتے ہیں اگر جاننا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔